दीन वाइब्स, दीन की आवाज। रिज़्क़ अल्लाह ने देना है और अल्लाह देगा। बारे में परेशान ना हुआ करे कि जी कहाँ से आएगा, अल्लाह ने जिम्मा लिया हुआ है। एक मर्तबा एक आदमी मेरे पास आया, बहुत अच्छी पर्सनैलिटी की, लिखा पढ़ा बंदा नजर आता था, मगर ज़ारो कतार रोने बैठ गया, आंसू टप टप गिर रहे थे। मैं भी परेशान हुआ कि ये बंदा बहुत ही दुखी है जो इतना रो रहा है। खैर थोड़ी देर के बाद मैंने उनसे पूछा कि जी आप बैठे रो ही रहे हैं, आप कोई बात करें। उसने कहा जी मैं एक गवर्नमेंट ऑफिसर था और उन दिनों गोल्डन शेक हैंड वाली तरतीब चली थी कि गवर्नमेंट कहती थी कि जो बंदा अपनी रिटायरमेंट दे लेगा हम उसे मुनाफा भी दे देंगे और वो फिर कोई और काम करके अपनी जिंदगी गुजारे। गवर्नमेंट को फायदा ये था कि वर्कर कम हो जाएंगे और वर्कर को फायदा ये था कि एक ही वक्त में पैसे मिल जाएंगे, तो मकान खरीद लेंगे, बेटी की शादी कर लेंगे, या फलां कर लेंगे या फलां कर लेंगे। वो कहने लगा कि मुझे तकरीबन 16 लाख रुपया मिले जो बेनिफिट के थे। मैंने और बीवी ने मशवरा किया कि हम इसको रख देते हैं और अपने गुजारे के लिए मैं कहीं पे जॉब कर लेता हूँ छोटी मोटी, और रोटी हम खा ही लेंगे और ये पैसे बच्चों की तालीम और उनकी शादियों के काम आए। कहने लगा कि मेरा एक दोस्त था, मैंने कई बातों बातों में उसको भी बता बैठा कि मुझे गवर्नमेंट के 16 लाख मिले हैं और मैंने रख दिए। अब वो बंदा मेरे पीछे पड़ गया कि एक कारोबार है और बड़ा नफा है उसमें, बड़ा फायदा है उसमें, बड़ा फायदा है, और अगर तुम पैसा लगाओ तो मेहनत मैं करूंगा और तुम्हें घर बैठे बिठाए पैसे मिल जाएंगे। कहते हैं कि मुझे डर था कि नहीं, तो मैं उसको ना करता रहा। बिल आखिर एक दिन मेरी बीवी ने पूछा कि क्या मसला है, तुम किसी गहरी सोच में डूबे नजर आते हो, क्या परेशानी है। तो मैंने उसे बता दिया कि मेरा एक दोस्त है वो मुझे कारोबार के लिए गया है। बीवी ने मशवरा दिया कि आप ऐसा करें कि उसको 16 लाख न दें, उसको 8 लाख दे दें और देखें 8 लाख का वो आपको क्या फायदा देता है, पता चल जाएगा एक साल में। तो अगर नुकसान होना हुआ तो आधे पैसों में होगा, पूरे पैसों में तो नहीं होगा ना। कहता है मुझे बात अच्छी लगी और मैंने 8 लाख रुपए उस बंदे को दे दिए। उस बंदे ने कहा था जी आपको हर महीने 25-30 हजार मिल जाया करेगा। अब हर महीने की पहली तारीख को वो हमारे घर आके कैश या चेक को दे देता। मैंने एक छोटी मोटी जॉब शुरू कर ली और हमारा गुजारा बहुत अच्छा हो गया। 25-30 हजार इधर से आ जाते थे, बाकी उधर से मिल जाते थे और हम आराम की जिंदगी गुजारे। एक साल पूरा इसी तरह गुजर गया। तो मेरी बीवी ने कहा कि ये तो बड़ा अच्छा कारोबार है कि जिसमें इतने पैसे देने से हमें हर महीने इतने पैसे मिल जाते हैं। साल गुजरा तो मेरे दोस्त ने कहना शुरू कर दिया कारोबार तो बहुत अच्छा है लेकिन हमने पैसे थोड़े लगाए हैं, अगर और ज्यादा लगा दें तो और नफा हो जाएगा। मैंने बीवी को बताया, उसने कहा हमने एक साल आजमाया है, देखा है शरीफ आदमी है, अच्छा आदमी है, वादा पूरा करता है, तो आप इसको बाकी भी पैसे दे दो। कहते हैं मैंने उसको बाकी 8 लाख भी दे दी। अब बाकी 8 लाख देने की देर थी, उस दिन तो निगाहें बदल देंगी, फोन बात करनी छोड़ दी। मैं मसरूफ हूँ, अभी कॉल नहीं ले सकता, मैं बाद में कॉल करूंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा। और जो हर महीने पैसे देता था वो भी उसने डिले करना शुरू कर दिया। पहली तारीख के पैसे 10 तारीख को दिए, फिर दूसरे महीने उसने 20 तारीख को पैसे दिए और तीसरे महीने महीना खत्म हो गया और पैसे दिए ही नहीं। अब मैंने उसे फोन किया, भाई आप हर महीने पैसे देते थे तो हमने घर के खर्चे में तंगी हो रही है, आप पैसे नहीं दिए इस महीने। और जी मैंने आपसे बात करनी है, मैं 2 बंदों को ला के आपसे बात करूंगा। अब बात उसने क्या की, उसने कहा कि मुझे तो कारोबार में नुकसान हो गया है और 16 लाख के 16 लाख खत्म हो गए, तो मेरे पास तो पैसा ही नहीं आपको देने के लिए। और जो बंदे लेके आया था वो भी उसी के साइन के थे, उसी तरह के। वो भी मुझे समझाने लगे और कहने लगे कारोबार में लॉस भी हो जाता है, प्रॉफिट भी हो जाता है। अब आपने अगर एक साल प्रॉफिट खाया है तो लॉस हो गया, तो लॉस को भी बर्दाश्त कर लो। कहने लगा मैं बड़ा परेशान कि मेरे 16 लाख रुपए गबन हो गए, खत्म हो गए। कहते हैं उससे मैं मुकदमा तो कर नहीं सकता था, न मैं लड़ सकता था, वो लड़ाई में मुकदमे में उनसे ज्यादा तेज था। लेकिन मुझे गिल्ट था अंदर अंदर, एक मेरे सदमा था कि ये मेरे बच्चों के लिए पैसे थे,
میں اس کو محفوظ رکھتا تو بچوں کی پڑھائی میں کام آتے، بچوں کی شادیوں میں کام آتے۔ میں نے بچوں کے پیسوں کو ضائع کر دیا، لہذا میں نے خود یہ غلطی کی۔ کہنے لگا کہ اب میرے اندر اتنا گلٹ ہے کہ بس ہر وقت آنسو بہتے رہتے ہیں اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں۔ تو اس کی بات سن کے مجھے بھی بہت دکھ ہوا کہ ایک شریف آدمی اذیت میں مبتلا ہو گیا۔ میں نے اسے تسلی دی، پھر تسلی دے کے میں نے اس سے پوچھا کہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا رزق کہاں پہ ہے؟ کہنے لگا کیا مطلب؟ میں نے کہا آپ کا رزق زمین میں ہے یا آسمانوں میں ہے؟ کہتے جی آپ بتا دیں۔ میں نے کہا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، اور تمہارا رزق آسمانوں میں ہے۔ تو جب ہمارا رزق آسمانوں میں ہے تو ہمارا رزق کوئی ہٹھا نہیں سکتا، کوئی چوری نہیں کر سکتا۔ جو ہمیں پہنچنا ہے وہ اللہ پہنچا کے رہے گا۔ اگر کسی نے پہنچانے میں بدیانتی کی تو اللہ دوسرے ڈاکیے کے ذریعے سے پہنچا دیں گے، کسی اور طریقے سے پہنچا دیں گے۔ اللہ اس پر قادر ہے کہ اس کو پہنچائے۔ اس کو تھوڑا تسلی ہوگی۔ میں نے کہا کہ دیکھیں آپ کا رزق تھا، اگر کسی نے آپ سے بدیانتی سے لے لیا، آپ فکر مت کرو، اللہ آپ کو آپ کا رزق دوبارہ دے دیں گے، آپ پریشان نہ ہو۔ اب اس کا جو رونا تھا وہ بند ہو گیا، ذرا تسلی ہو گئی۔ میں نے اسے بیعت کے کلمات بھی پڑھا دیے اور ان کو کہا کہ بس اپنے دل سے معاف کر دو اور یہ عہد کرو کہ یا اللہ اس نے میرے ساتھ بدیانتی کی، میں زندگی بھر کبھی کسی کے ساتھ بدیانتی نہیں کروں گا۔ اس نے یہ بھی وعدہ کر لیا۔ پھر میں نے کہا اچھا یہ بھی میرا وعدہ کرو کہ جب اللہ آپ کو آپ کی ضرورت سے زیادہ پیسہ دیں گے تو آپ زکوٰۃ پابندی سے ادا کریں گے۔ اس نے یہ بھی وعدہ کر لیا۔ لو جی میں نے دعائیں دے کے اس کو رخصت کیا۔ رخصت ہوتے ہوئے مجھ سے پوچھنے لگا حضرت اب میں کیا کروں؟ میں نے کہا کہ بھئی آپ کوئی ایسا کام شروع کریں جو پیسے کے بغیر ہوتا ہے، اللہ برکت دے دے گے۔ تو ہنس پڑا، حضرت پیسے کے بغیر تو کام کوئی نہیں ہوتا۔ میں نے کہا سوچے کوئی نہ کوئی کام ایسا نکل آئے گا، چاہے مزدوری کیوں نہ کرنی پڑے۔ لو جی وہ گیا اور اس کے گھر جا کے بیوی کو بتایا۔ اس کی بیوی کا غم بھی ختم ہو گیا کہ ہمیں ہمارا رزق اللہ دے دے گے۔ پھر بیوی نے اس کو مشورہ دیا ہم نے آپ میں رہتے ہیں اور یہاں جو کسان ہوتے ہیں نا یہ کھاد خریدتے ہیں شہر سے، اور ان پڑھ ہونے کی وجہ سے ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ کھاد کون سی ہے اور کون سی نہیں ہے۔ تو آپ اگر شہر کی کسی کمپنی سے کھاد کی بوریاں کریڈٹ پہ لے کر آئیں اور ان دیہاتیوں کو یہاں بیچنے پروفٹ رکھ کے تو پھر پیسے آپ واپس کر دینا اور کچھ آپ کو نفع مل جائے گا۔ لو جی یہ بندہ کھاد کی کمپنی کے پاس گیا ملتان میں، ان سے بات کی کہ مجھے جی آپ 10 بوریاں دے دیں کریڈٹ پہ، میں آپ کو پیسے مہینے کے اندر واپس کر دوں گا۔ وہ کہے جی ہم تو آپ کو نہیں جانتے، ہم آپ کو کیسے دے دیں؟ یہ کہے جی میرے کاغذات دیکھو، میں اتنا آفیسر تھا گورنمنٹ کے اندر، یہ بھی مجھے جانتا ہے، یہ بھی جانتا ہے، یہ بھی جانتا ہے۔ وہ کہیں کہ بھئی ہمیں تو شکل صورت سے بھی نظر آتا ہے کہ تم آفیسر رینک کے پڑھے لکھے بندے ہو، لیکن ہم بغیر پیسے کے کیسے اپنا مال دے دیں؟ ہم نہیں دے سکتے۔ اب یہ بیچارہ روز جائے اور روز ان کی منت سماجت کرے کہ آپ لوگ میرا کام شروع کروا دیں۔ جو مینیجر تھا نا وہاں کا وہ ذرا رحم دل بندہ تھا، اس کو رحم آ گیا۔ ایک دن وہ کہنے لگا دفتر والوں کو کہ بھائی اس کو 10 بوری کریڈٹ دے دو اور گارنٹی میری ڈال دو، اگر اس سے پیسے نہ بھی دیے تو 10 بوری کے پیسے میں ادا کر دوں گا کہ چلو مجھ سے غلطی ہوئی، لیکن اب اس بندے کو 10 بوری دے دو۔ اس بندے کو 10 بوری مل گئی، یہ لے آیا، اس نے آ کے کسانوں کو بیچی، ہر بوری میں 50-50 روپیہ اس نے نفع رکھ دیا، تو 10 بوری کا اس کو اچھا بھلا فائدہ ہو گیا۔ چنانچہ پھر یہ 10 کی جگہ 20 بوری لینے لگ گیا، پھر 30 بوری لینے لگ گیا، پھر 50 بوری، کرتے کرتے ایک وقت آیا کہ کمپنی والا نے کہا جی ہم آپ کو پورا ٹرک کریڈٹ پہ دے دیتے ہیں۔ اب اس نے کریڈٹ پہ ٹرک لیا اور لوگوں کو تقسیم کی کھاد اور ان سے پیسے لے کے واپس دے دی۔
پھر ایک ٹرک سے 2 ٹرک اور 3 ٹرک اور ٹرکوں میں کام شروع ہوگا۔ اللہ کی شان دیکھیں، کوئی 6-7 سال کا عرصہ گزرا ہوگا، یہ بندہ ایک دن میرے پاس واپس آیا، مجھے کہتے ہیں الحمدللہ حضرت آج میں 16 کروڑ کی پراپرٹی کا مالک ہوں۔ 16 لاکھ اس کے ضائع ہوئے تھے، اللہ پہ توکل کی، اللہ نے برکت رزق میں ایسی دی کہ 16 کروڑ کی پراپرٹی کا وہ مالک بن۔ تو ہم کیوں اس معاملے میں شک میں پڑے یا اپنے دل میں حرام لگائے ہیں؟ دل میں تسلی رکھیں، اللہ نے جو ہمیں دیا ہے وہ اللہ نے ہمیں پہنچا کے رہنا ہے۔ جب اللہ نے پہنچا کے رہنا ہے تو ہم حرام کی طرف کیوں ہاتھ بڑھائیں؟ اس لیے جو چیز شبد میں ڈالے اس کو چھوڑ کے اس طرف آ جاؤ جو چیز شبد میں نہیں ڈالتی۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے صاف پاک معاملات کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔